अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल-जर्ह व तादील लिल इमाम इब्न अबी हातिम अर्राज़ी रहमहुल्लाह का मुकद्दिमा, जो पहली जिल्द मुस्तकिल मुकद्दिमा पर है, किताबु तक़दीमतुल मारिफा लि किताबिल जर्ह व तादील के नाम से। अल्लाहु अकबर। हमारे किबार असातिज़ा ने क्लास में इनफरादी तौर पे हमें बहुत ज़्यादा नसीहत की थी और हुक्म भी इरशाद फरमाया था कि अल-जर्ह व तादील का मुकद्दिमा बारहा पढ़ें, और हमने इसको बारहा पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह। इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। इल्म जर्ह तादील का तालिब इल्म को चाहिए कि वो अल-जर्ह व तादील इब्न अबी हातिम का मुकद्दिमा जो पहली जिल्द पर मुश्तमिल है, उसको बार बार पढ़े। ये जर्ह व तादील के बहुत बड़े इमाम इब्न अबी हातिम राजी का मुकद्दिमा है। मुख्तसरन हम इसका तारुफ पेश करना चाहते हैं ताकि इस मुबारक मुकद्दमा को बार बार पढ़ा जाए। ये जो नुस्खा हमारे सामने है, ये दारुल कुतुब अल इल्मिया का तबाशुदा है। सफ़ा नंबर 50 तक मुहक्किक किताब का मुकद्दमा है। सफ़ा नंबर 51 से लेकर 324 तक ये इमाम इब्न अबी हातिम राजी रहमहुल्लाह का मुकद्दमा है। सुबहान अल्लाह। मुकद्दमा के शुरू में इमाम इब्न अबी हातिम राजी ने सुन्नत की अहमियत पर कुछ लिखा है, और फिर मुख्तलिफ एतराज़ात खुद ही लिख कर फ़ैनकीला से इतराज़ करके तो खुद ही जवाब दिया है, कीला के साथ जवाब दिया है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। इसमें मुख्तलिफ एतराज़ात, मुख्तलिफ शुबहात का इजाला किया गया है। ये सफ़ा नंबर 52 पर यही एतराज़ात और जवाबात लिखे गए हैं। बड़े बड़े अहम सवाल हैं, बड़े बड़े अहम जवाब हैं। सुबहान अल्लाह। इसके बाद इमाम इब्न अबी हातिम राजी रहमहुल्लाह ने आदिल रावियों की मुख्तलिफ किस्में बनाई हैं, तबकात और मरातिब बनाए हैं। ये बहस सफ़ा नंबर 54 पर की है। जरा पर पहले बात की है, उसकी अक़साम लिखी हैं, तो उसके बाद सुदूक पर बहस की है। सुबहान अल्लाह। सिका रावियों पर बहस की है। फिर कुरान और सुन्नत से दलाइल दिए हैं कि अइम्मा मुहद्दिसीन ने ये जो जर्ह तादील का इल्म लिया है, यह अपनी मर्जी से नहीं लिया, बल्कि ये कुरान और सुन्नत से ही इल्म लिया गया है। फिर सफ़ा नंबर 56 पे इमाम इब्न अबी हातिम राजी रहमहुल्लाह ने रावियों के 4 मर्तबे बनाए हैं। अल्लाहु अकबर। और ये मर्तबे उन्होंने तफसील दर्ज की है कि पहला मर्तबा असबत अल-हाफिज अल-वरे अल-मुतकिन अल-जहबज तफसील है। फिर दूसरा मर्तबा अल-अदल फी नफ्सी, आगे इसमें तफसील लिखी है। असब्त फी रिवायती असदूक फी नकली, आगे तफसील लिखी है। इसी तरह दीगर भी मर्तबों का जिक्र है। सुबहान अल्लाह। यानी रावियों के मरातिब दर्जा बंदी, सिका रावी हैं तो सारे सिका एक दर्जे के नहीं हैं, बल्कि उनकी भी किस्में हैं।
ضعیف راوی ہیں تو سارے ضعیف راوی ایک درجہ کے نہیں ہیں بلکہ ان کی بھی قسمیں ہیں۔ اس کے بعد امام ابن ابی حاتم رازی رحمہ اللہ نے بہت بڑے بڑے ائمہ جرح و تعدیل کے حالات لکھے ہیں اور ہر بات باسند لکھی ہے۔ سب سے پہلے امام مالک بن انس بن ابی عامر ابو عبداللہ الاصبہی رحمہ اللہ، موطا امام مالک والے، ان کے حالات لکھے ہیں تفصیل کے ساتھ۔ کئی صفحات پر مشتمل ان کے حالات لکھے ہیں اور ان حالات کے اندر بہت کچھ جرح و تعدیل کا علم ہے۔ تو کس طرح راویوں پر بحث کرنی ہے، کس طرح ان کے حالات پر جو باسند اقوال ہیں ان کی تحقیق کیسے کرنی ہے، اور یاد رہے کہ ہر قول جیسے احادیث کی سندیں ہیں اسی طرح یہ جرح و تعدیل کے اقوال کی بھی سندیں ہیں۔ یہ بطور مثال ہمیں جرح و تعدیل جو مقدمہ ہے ہمارے سامنے اس میں ہے، بہت زیادہ چیزیں موجود ہیں بلکہ ہر بات باسند ہے۔ الجرح و تعدیل میں جو بھی قول لکھا گیا ہے پوری کتاب میں تو وہ باسند ہی لکھا گیا ہے۔ سب سے پہلے امام مالک رحمہ اللہ کے حالات بیان کیے گئے ہیں، پھر سفیان بن عیینہ کے حالات، پھر سفیان ثوری کے، پھر امام شعبہ بن الحجاج کے، پھر امام حماد رحمہ اللہ کے، پھر عبد الرحمن الاوزاعی کے، پھر امام وکیع بن الجراح کے، پھر یحییٰ بن سعید القطان کے حالات بیان کیے گئے ہیں۔ اسی طرح عبد الرحمن بن مہدی، عبداللہ بن مبارک، ابو اسحاق الفزاری، ابو مسہر، عبد العالی، پھر عبداللہ بن احمد بن حنبل، پھر یحییٰ بن معین، علی بن عبداللہ بن المدینی، محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابو زرع رازی اور ابو حاتم رازی۔ اللہ اکبر۔ اس طرح 18 محدثین کے ائمہ جرح و تعدیل کے حالات لکھے ہیں۔ تو اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ ائمہ جرح و تعدیل ہیں، لیکن امام ابن ابی حاتم رازی رحمہ اللہ نے مشہور ائمہ جرح و تعدیل کے حالات لکھے ہیں۔ یہ کتابت کی یہاں غلطی ہے، ابو عبداللہ ہونا چاہیے تھا۔ 13 نمبر راوی ابو عبداللہ احمد بن حنبل، تو لکھا ہے عبداللہ احمد بن حنبل، یہاں یہ لفظ ابو رہ گیا ہے، ابو عبداللہ ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ 18 کبار ائمہ جرح و تعدیل کے حالات لکھنے کے بعد کچھ اور بحوث لکھی ہیں جو خالصتاً جرح و تعدیل کے ساتھ جن کا تعلق ہے۔ مثلا باب فی تثبیت سنن بنقل الرواة لها من کتاب اللہ عز وجل، باب فی باب وصف النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سنتہ ستنقل وتقبل، باب ثبوت السنن بحث النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی نقلها عنہ، باب ثبوت السنہ بترغیب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی طلبها ووصیتہ بالمرتحلین فیہا، جماع ابواب الجرح والتعدیل وشرح احوال الرواة ومذہبہم الدال علیہا۔ سبحان اللہ۔ یہ بحوث امام ابن ابی حاتم رازی رحمہ اللہ نے اپنی مبارک کتاب میں کی ہیں، تو ان کو ہمیں بارہا پڑھنا چاہیے تاکہ ہمیں جرح و تعدیل کے فن کا تعارف ہو جائے، اس میں پختگی پیدا ہو اور ہم اس سے استفادہ کر سکیں۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔